इमरान खान साहब का दबाव रोब दबदबा काम कर गया है। एक मामले में तो एहतसाब अदालत के जज ने हुक्म जारी कर दिया है। एक सफ़े के हुक्म क्या है वो भी मैं आपके सामने रखूंगा। बल्कि दो चीज़ों पे इमरान खान का दबाव काम कर गया है, क्योंकि आपको पता ही है कि इमरान खान साहब ने बहुत सख्त गुफ्तगू की इस्टेब्लिशमेंट के हवाले से। और जब इमरान खान साहब ने इस्टेब्लिशमेंट के हवाले से बहुत सख्त गुफ्तगू की तो उससे अगली समात पर जो आज समात थी, इससे पिछली समात जो थी 2 रोज़ पहले, उस समात में जब कोर्ट रूम में जाते हैं रिपोर्टर्स, तो वो क्या देखते हैं कि कोर्ट रूम का मंजरनामा बिल्कुल तब्दील है। और साकिब बशीर साहब ने जैसे बताया और समी इब्राहिम साहब ने कि 11 फुट ऊंची दीवार खड़ी कर दी गई इमरान खान साहब और मीडिया के दरमियान। और सिर्फ ये नहीं बल्कि फासला भी बढ़ा दिया गया। और देखें, ओपन ट्रायल का मकसद क्या होता है? ओपन ट्रायल का मकसद ये होता है, या ओपन कोर्ट का मकसद क्या होता है? जैसे सुप्रीम कोर्ट में केस चल रहे हैं, हाई कोर्ट में केस चल रहे हैं, हम कोर्ट में जाते हैं, हम समाअत सुनते हैं, हम उसको रिपोर्ट करते हैं, हम बताते हैं कि जज ने ये कहा, वकील ने ये कहा, ये फ्लॉ सामने आए। और आप देखें कि जब हम रिपोर्ट कर रहे होते हैं तो आपको, व्यूअर्स को, आम पाकिस्तानियों को, आम शहरियों को, हमारी से मुराद है मैं हूँ, साकिब बशीर साहब हैं, एहतशाम कियानी साहब हैं, हुसैन चौधरी साहब हैं, जितने भी हमारे रिपोर्टर्स हैं, उन सब रिपोर्टर्स की बात कर रहा हूँ जो यूट्यूब करते हैं या ट्विटर के ऊपर एक्टिव होते हैं। आमिर सैयद अब्बासी साहब हैं, जितने भी हमारे रिपोर्टर हैं, एहतशाम कियानी साहब, एहतशाम अब्बासी साहब, इदरीस अब्बासी साहब, ये सारे मतलब ज़बरदस्त रिपोर्टर्स हैं। ये जब रिपोर्ट करते हैं तो एक आम शहरी के तौर पे जब आप इनकी रिपोर्टिंग सुनते हैं तो आपको पता चलता है कि इस केस में क्या है, आपको पता चल जाता है फ्लॉज क्या है, आपको पता चल जाता है कि दो नंबरी क्या है, आपको पता चल जाता है वारदातें क्या है। तो इमरान खान साहब के केसेस जब अडयाला जेल में चल रहे थे और मीडिया के ऊपर मुकम्मल पाबंदी थी तो कुछ पता नहीं था। फिर एक वारदात ये की गई, खेल ये खेला गया कि 3-4 रिपोर्टर्स जो मैनेज थे उनको ले जाना शुरू किया गया कि मीडिया भी आ गया है, और कुछ कैदियों को ला के और बिठा दिया गया कि पब्लिक एट लार्ज आई बैठी है। बल्कि वो इंटरेस्टिंग बात सुनाते हैं कि जब उन कैदियों से, या वो कैदी तो नहीं थे, वो थे कोई किसी इदारे के बंदे थे, सिविलियन ड्रेस में आए हुए थे, उनसे पूछा कि आप कौन हैं? उन्होंने कहा कि हम पब्लिक एट लार्ज हैं। यानी उनको बताया गया था ना कि आपको इसलिए बिठा रहे हैं ताकि हम ये तासुर दे सकें कि पब्लिक एट लार्ज भी मौजूद थी, तो उन्होंने कहा पब्लिक एट लार्ज है, मतलब अंदाजा लगाएं इसी से। तो खैर, जब एहतशाम अब्बासी गए, जब साकिब बशीर साहब गए, और उसके बाद एहतशाम अब्बासी पे तो पाबंदी लग गई और उसको बोल टीवी से निकाल भी दिया गया था, उसकी नौकरी भी चली गई एहतशाम अब्बासी की। एहतशाम अब्बासी जो मासद बोल में थे, एहतशाम कियानी इस्लामाबाद को कवर करते हैं। तो उसके बाद साकिब बशीर साहब जाते रहे। साकिब बशीर साहब जबरदस्त रिपोर्ट करते हैं, कमाल रिपोर्टर हैं, जबरदस्त साफी हैं। समी इब्राहिम साहब जबरदस्त आके बाहर बताते हैं क्या हुआ। अब ये हुआ कि उस हेयरिंग पे ज़ाहिर है जब ये गए, मंजरनामा तब्दील था, 11 फुट ऊंची शीशे की दीवार थी, इमरान खान का फासला बढ़ा दिया गया। इमरान खान और सहाफियों के दरमियान 35 से 40 फुट का फासला था, और इमरान खान और जज के दरमियान मीडिया और जज के दरमियान 75 से 80 फुट का फासला था, और मीडिया को कुछ पता नहीं है क्या हो रहा है। इसका मकसद एक तो यह भी है कि जो 2 नंबरियां वहां पे हैं, वारदातें हैं, वो पता ना चलें, दलाइल क्या हो रहे हैं, ये सारी चीजें पता ना चलें, और ये रिपोर्ट ना हो, अवाम को पता ही ना चले कि केस क्या चल रहा है, और पता चल भी नहीं रहा कि क्या क्या दलाइल हो रहे हैं, क्या पॉइंट्स हैं। अब जब ये इमरान खान ने वो बात की और ये दीवारें खड़ी कर दी गई तो इमरान खान ने बहुत रिएक्ट किया। इमरान खान ने कुर्सी पे चढ़ के भी गुफ्तगू करने की कोशिश की, फिर इमरान खान ने ऊंची आवाज में गुफ्तगू की, वो गुफ्तगू आई, और वो जो लास्ट समात थी उसके ऊपर बहुत सख्त इमरान खान बोले थे एस्टेब्लिशमेंट के हवाले से कि कौन जिम्मेदार होगा अगर बुशरा बीबी साहबा को कुछ होता है, और ये सारा जुल्म जबर और सारी चीजें। अब ये हुआ कि आज इमरान खान साहब के वकला ने, जिसकी तफसीलात अभी मैं लूंगा, जो है वो सलमान सफदर साहब से या उस्मान रियाज गिल साहब से, कि उन्होंने कुछ दरखास्तें दायर की, और फिर इमरान खान ने भी गुस्सा किया। फिर इमरान खान का एक रोब है, दबदबा है, तो वो काम कर गया कि जज साहब ने हुक्म दिया है कि तमाम ये दीवारें गिरा दी जाएं। ये जितनी दीवारें इमरान खान और मीडिया के दरमियान, अदालत और मीडिया के दरमियान खड़ी की गई, इन दीवारों को गिरा दिया जाए। ये एक बड़ी डेवलपमेंट है पहली। दूसरी बड़ी डेवलपमेंट जो है वो बहुत बड़ी डेवलपमेंट है, बुशरा बीबी साहबा के हवाले से इमरान खान साहब मुसलसल कह रहे हैं कि, और आज भी इमरान खान साहब ने जज साहब को सारी बात बताई बुशरा बीबी साहबा के हवाले से, जो जेल इंतजामिया कर रही है, जो मीडिया के साथ किया जा रहा है, ये सारी बातें इमरान खान साहब ने बताई, प्रोटेस्ट किया इमरान खान साहब ने। और फिर इमरान खान साहब ने कहा कि ये ओपन कोर्ट वाला माहौल नहीं है, कमरे अदालत में इजाफी दीवारें खड़ी कर दी गई हैं, और उन्होंने कहा कि कोई तरीका नहीं है। इमरान खान बहुत बरहम हुए। अब यह हुआ है कि जनाब जज साहब ने एक सफ़े का बड़ा हुक्म जारी कर दिया है, और एहतसाब अदालत के जज साहब ने कहा है कि शौकत खानम हॉस्पिटल के डॉक्टर आसिम यूसुफ की ज़ेर निगरानी इमरान खान और बुशरा बीबी का तिबी मुआयना कराया जाए, और उन्होंने इस पर रिपोर्ट भी तलब कर ली है। एहतसाब अदालत नंबर 1 के जज नासिर जावेद राना ने कहा है कि सुप्रिंटेंडेंट जेल रावलपिंडी जो है वो फौरी तौर पर उनके इस ऑर्डर पर अमल दरामद करें जो उन्होंने ऑर्डर किया है। और उस ऑर्डर में क्या है, और उन्होंने ये भी कहा है
کہ عمران خان اور بشرا بی بی کے طبی معائنے کرانے کے لیے بار بار کی تحریری اور زبانی درخواستوں پر عدالت کی طرف سے میڈیکل چیک اپ کے احکامات جاری کیے گئے، لیکن عدالت کے احکامات پر کبھی ایک وجہ سے کبھی دوسری وجہ سے عمل درآمد نہیں کیا گیا۔ جج صاحب خود لکھ رہے ہیں کہ ان کے آرڈرز پر عمل درآمد نہیں ہو رہا۔ کون نہیں کر رہا؟ جیل انتظامیہ نہیں کر رہی۔ جیل انتظامیہ کس کے ماتحت ہے؟ مریم نواز کے ماتحت ہے۔ یہ کہ پنجاب حکومت کے ملازمین ہے نا، اور مریم نواز صاحبہ کس کے ماتحت ہیں وہ آپ کو پتا ہے۔ مریم نواز بیچاری وہ ٹک ٹاک بنا سکتی ہے، باقی کچھ نہیں کر سکتی، آپ نے بھاول نگر والے معاملے میں دیکھ لیا ہے۔ اس کے بعد جج صاحب کہتے ہیں کہ عمل نہیں کیا گیا۔ اس کے بعد جج صاحب نے حکم میں لکھا ہے کہ قیدی کے علاج معالجے کے معاملے پر فریقین کے درمیان ایس او پیز کا تنازع ہے، لیکن جو بھی ہو چونکہ بشرا بی بی معدے کی شدید تکلیف سے دوچار ہیں، اس لیے سپرنٹینڈنٹ جیل راولپنڈی کو حکم دیا جاتا ہے کہ فوری طور پر 22 اپریل تک شوکت خانم کے ڈاکٹر عاصم یوسف اور جیل ڈاکٹرز کی نگرانی میں الشفا ہاسپٹل اسلام آباد سے بشرا بی بی کا طبی معائنہ کرایا جائے۔ اسی طرح عمران خان بھی ڈاکٹر عاصم یوسف کی زیر نگرانی طبی معائنے کے خواہش مند ہیں، اس لیے سپرنٹینڈنٹ جیل راولپنڈی کو ہدایت کی جاتی ہے کہ وہ مذکورہ ڈاکٹر یعنی عاصم یوسف صاحب اور جیل ڈاکٹرز کی نگرانی میں عمران خان کا طبی معائنہ کرائیں اور اگلی سماعت پر اس ضمن میں پیش رفت رپورٹ جمع کرائی جائے۔ بڑا آرڈر ہے، بڑا آرڈر اس لیے ہے اب کیا اس آرڈر کو چیلنج کیا جائے گا، اس پر عمل درآمد کیا جائے گا، عمل درآمد نہیں ہوگا تو پھر کیا ہوگا؟ بس ہوتا یہ ہے کہ کبھی کبھی کہ جج صاحب آرڈر کر دیتے ہیں، عمل درآمد نہیں ہوتا، اور اگلی بار جج صاحب کا رویہ تبدیل ہوتا ہے۔ جج صاحب جب چیمبر میں جاتے ہیں تو پتہ نہیں ان کے ساتھ ایسا کیا ہوتا ہے کہ ان کا رویہ، ان کا لب و لہجہ سب چینج ہو جاتا ہے۔ جیسے یہ احتشام علی عباسی کی جو درخواست ہے ٹویٹر کھلوانے کے حوالے سے، اس پہ جو سیکنڈ لاسٹ ہیئرنگ تھی اس پہ انہوں نے یہ رمضان کے آخری عشرے کی بات ہے، چیف جسٹس عامر فاروق صاحب نے کہا میں یہ کر دوں گا، میں وہ کر دوں گا، بڑا اظہار برہمی، اور سارے کہہ رہے تھے ہو کیا گیا ہے۔ پھر اگلی سماعت پہ کیا ہوا؟ اگلی سماعت پہ بالکل رویہ ان کا چینج تھا۔ سیکرٹری داخلہ نے آ کے ایک رپورٹ جمع کرائی کہ قومی سلامتی کا مسئلہ ہے، یہ مسئلہ ہے، وہ مسئلہ ہے، چیف جسٹس پہ تنقید ہو رہی ہے، قاضی فائز عیسیٰ پہ، اور ہم نے ٹویٹر کو کہا یہ پوسٹر ڈیلیٹ کرو، نہیں کی تو ہم نے بند کر دیا۔ اور مجال ہے کوئی لفظ بھی بولے ہوں عامر فاروق صاحب، تو پھر جب رات پڑتی ہے نا درمیان میں کسی بھی معاملے میں، تو رات کو پتہ نہیں کیا سے کیا ہو جاتا ہے، چیزیں بدل جاتی ہیں۔ تو یہ جو آرڈر ہے یہ بہت امپورٹنٹ ہے۔ ایک تو یہ دیکھنا ہے اس پہ عمل ہوتا ہے نہیں ہوتا، کیونکہ بشرا بی بی صاحبہ کے حوالے سے مسلسل عمران خان صاحب اور بشرا بی بی صاحبہ کہہ رہے ہیں کہ ان کو سلو پوائزن خدا نخواستہ کیا گیا ہے، ان کو کوئی چیز دی گئی ہے جس وجہ سے ان کو بہت مشکل ہو رہی ہے، اور بشرا بی بی صاحبہ کی جو بہن ہے مریم صاحبہ وہ بھی مسلسل اس پہ ٹویٹس کر رہی ہیں، بات کر رہی ہیں، پی ٹی آئی بطور جماعت بھی اس پہ بات کر رہی ہے، اور اس سارے معاملے میں عمران خان صاحب بھی بہت اظہار برہمی کر رہے ہیں، کیونکہ اصل پہ مسئلہ یہ نہیں کہ عمران خان صاحب کی اہلیہ کے ساتھ یہ سب کچھ کیا جا رہا ہے عمران خان صاحب کو توڑنے کے لیے، اور کہ عمران خان ٹوٹ جائے، اور لیکن وہ نہیں ٹوٹ رہا۔ اب آپ اسی سے اندازہ لگائیں کہ عمران خان صاحب کو توڑنے کے لیے بشرا بی بی صاحبہ کے حوالے سے جس طرح کا گھٹیا عدت والا کیس بنایا گیا، اور اس دن بھی جو یہ اپیل تھی جو شاہ رخ ارجمان صاحب کے پاس، اس میں آپ دیکھیں نا کہ ایک فیمیل کے میں کیا مطلب وہ کہوں آپ کو، ان کے جو فیمیل کے ایشوز ہوتے ہیں ان کو جس طرح سے ڈسکس کیا گیا کہ اتنے دن کا سائیکل ہوتا ہے، کم از کم اتنے دن کا سائیکل ہوتا ہے، اس سے کم کا سائیکل ہوگا تو یہ بیماری ہوگی، اس سے زیادہ 35 دن سے زیادہ کا سائیکل ہوگا تو یہ بیماری ہوگی۔ اس کا مقصد کیا ہے؟ مطلب آپ ایک شخص کی بیوی کے اتنے پرسنل ایشوز کو اس طرح سے ڈسکس کر رہے ہیں عدالتوں کے اندر، تو مقصد اس کو توڑنا ہے، لیکن وہ نہیں ٹوٹ رہا، وہ اور مضبوط ہو رہا ہے، وہ اور طاقتور ہو رہا ہے، وہ اور جرأت کے ساتھ بات کر رہا ہے۔ تو یہ سارا کچھ عمران خان کو توڑنے کے لیے کیا جا رہا ہے بشرا بی بی صاحبہ کے ساتھ جو کچھ۔ اب سوال یہ ہے کہ الشفا میں جو ٹیسٹ ہوں گے کیا ان کی رپورٹ وہی آئے گی جو اوریجنل ہے؟ مجھے نہیں لگتا، مجھے بالکل نہیں لگتا۔ کیوں؟ عمران خان وزیر اعظم تھا، عمران خان کا اقتدار تھا، عمران خان کے اقتدار میں پرائیویٹ لیب سے نواز شریف کی رپورٹیں چینج ہو گئی تھیں، تو یہ تو پھر بھی عمران خان اس وقت ریاست جو ہے اس وقت جس وقت سب سے بڑی دشمن ہے اس کا نام عمران خان ہے، جس کے خلاف ریاست بالکل کوئی کمپرومائز کرنے کو تیار نہیں ہے، وہ عمران خان اور بشرا بی بی اور شاہ محمود قریشی اور پی ٹی آئی ہیں۔ تو اس لیے مجھے نہیں لگتا کہ رپورٹ وہ آئے گی، لیکن بہرحال جج صاحب نے آرڈر تو بڑا کیا ہے۔ اب دو چیزیں دیکھنی ہوگی اگلے تاریخ تک۔ ایک چیز یہ دیکھنی ہوگی کہ آیا بشرا بی بی صاحبہ کا میڈیکل چیک اپ ٹیسٹ کروایا جاتا ہے، نہیں کروایا جاتا؟ کروایا جاتا ہے تو وہ رپورٹ وہ آتی ہے جو اوریجنل ہے یا چینج کر دی جاتی ہے، اور اگر چینج بھی کر دی جاتی ہے تو کیا ہوگا؟ کچھ بھی نہیں ہوگا، عامر فاروق صاحب بیٹھے ہیں، ان کے پاس معاملہ آنا ہے۔ اور تیسرا یہ ہے کہ جج صاحب نے جو کہا ہے کہ دیواریں گرا دی جائیں، اور کچھ دیواریں گرا بھی دی گئی ہیں، اگلی سماعت پر وہ کیا ماحول ہوگا؟ کیونکہ آج ایک اور چیز ہوئی ہے، وہ یہ ہے کہ ثاقب بشیر صاحب کو اور سمیع ابراہیم صاحب کو نہیں جانے دیا گیا۔ اب ثاقب بشیر صاحب اور سمیع ابراہیم صاحب کو اگلی سماعت پر جانے دیا جاتا ہے، نہیں جانے دیا جاتا۔ دوسرا یہ بھی دیکھنا ہوگا کہ
پی ٹی آئی نے اوپن ٹرائل کے حوالے سے اسلام آباد کورٹ سے رجوع کرنے کا فیصلہ کیا ہے، وہ کیا ہوتا ہے؟ تو یہ ساری چیزیں ہیں جن پہ دیکھنا ہوگا کیا ڈیولپمنٹس ہوتی ہیں. مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیں. اللہ کریم ہم سب کا حامی ناصر ہو. اللہ حافظ.